बहुत ही पुराने जमाने की बात है। किसी जगह पर एक सौदागर रहा करता था। उसके दो बेटे थे। एक दिन शाम के वक्त उसने अपने दोनों बेटों से कहा, बच्चों, रात को तुम जो भी ख्वाब देखो मुझे सुबह सुना देना, मगर जो भी अपना ख्वाब छुपाएगा मैं उसे सख्त सजा दूंगा। दूसरे दिन सुबह बड़ा बेटा अपने बाप के पास आया और उसने अपना ख्वाब बयान किया। मैंने ख्वाब में देखा कि छोटा भाई बहुत ही ऊंचाई पर आसमान में उड़ रहा है और ये भी देखा कि आपकी एक बेर खो गई है। फिर सौदागर ने छोटे बेटे से पूछा कि उसने ख्वाब में रात को क्या देखा। तो छोटे बेटे ने अपना ख्वाब अपने बाप को सुनाने से साफ इनकार कर दिया। बाप ने लाख चाहा मगर वो राजी ना हुआ। वो बार बार यही कहते जाता कि मैं अपना ख्वाब किसी को भी नहीं सुनाऊंगा, मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगा। उस सौदागर ने अपने मुलाजमों को आवाज दी और उन्हें हुक्म दिया कि इसे यहाँ से दूर वीरान जंगल में ले जाओ और एक दरख्त के तने के साथ इसे बांध दो। मुलाजमों ने सौदागर के हुक्म के मुताबिक छोटे बेटे को वीरान जंगल में ले जाकर दरख्त के तने के साथ बांध दिया। सूरज की तपश और भूख प्यास और फिर रस्सियों की तकलीफ से उसका बुरा हाल होने लगा। इत्तफाक से उस वीरान जगह से एक नौजवान शहजादे का गुजर हुआ। शहजादे ने सौदागर के बेटे को इस हाल में देखा तो उसे इस पर रहम आया। उसने रस्सियां काट कर इसे आजाद कर दिया, उसे पानी पिलाया और फिर उसे अपने साथ अपने महल में ले गया। महल में शहजादे ने उससे पूछा कि इस वीरान जंगल में तुम्हें किसने बांधा था। मेरे वालिद मुझसे खफा हो गए थे, उसने जवाब दिया। शहजादे ने फिर पूछा, आखिर तुम्हारा कसूर क्या था। सौदागर का बेटा बोला, मैंने अपना ख्वाब सुनाने से इनकार कर दिया था, बस इसी बात पर वो मुझसे नाराज हो गए। हमारे वालिद बड़े ही अजीब आदमी हैं, जरा सी बात पर इतनी सख्त सजा दी। आखिर तुम्हें ख्वाब में क्या दिखाई दिया। शहजादे ने पूछा, ये तो मैं आपको भी नहीं बताऊंगा। छोटे बेटे ने जवाब दिया, कैसे नहीं बताओगे, मैं तुम्हें मौत के मुंह से छुड़वा के लाया हूं और तुम मेरे साथ इस तरह से पेश आ रहे हो। जल्दी से अपना ख्वाब मुझे बताओ, वरना तुम्हारे साथ बहुत ही बुरा होगा। शहजादे को बहुत गुस्सा आया। मैंने ये ख्वाब अपने वालिद को भी नहीं बताया और मैं आपको भी नहीं बताऊंगा। सौदागर का छोटा बेटा अपनी बात पर अड़ गया। चनाचे शहजादे ने उसे काल कोठरी में बंद करने का हुक्म दे दिया। एक साल का अरसा गुजर गया। शहजादे ने शादी करने का फैसला किया और दूसरे मुल्क की शहजादी से शादी करने के लिए चल पड़ा। शहजादे की एक छोटी बहन भी थी। एक दिन घूमते घूमते वो काल कोठरी तक जा पहुंची। सौदागर के छोटे बेटे ने उसे काल कोठरी के एक सुराख से देख लिया और फिर चीख चीख कर कहने लगा, शहजादी मुझ पर रहम कीजिए और मुझे आज़ाद कर दीजिए। हो सकता है कि मैं आपके काम आ जाऊं। मुझे पता है कि आपका भाई एक ऐसी सल्तनत की शहजादी से शादी करना चाहता है जो बहुत ही जालिम और चालाक है। मेरी मदद के बगैर वो ये शादी नहीं कर सकता, उसकी जान चली जाएगी। इससे पहले भी बहुत से उम्मीदवार शहजादी से शादी की बींट चढ़ चुके हैं। तुम मेरे भाई की मदद करने की जिम्मेदारी कबूल करते हो। शहजादी ने पूछा, मैं ज़रूर मदद करता, मगर अकाब के पर बंधे हुए हैं, यानी कि मैं कैद में हूँ। शहजादी ने फौरन उसे काल कोठरी से आज़ाद करने का हुक्म दिया। सौदागर का बेटा आज़ाद होते ही शहर चला गया और अपने नाम के और अपनी शक्ल के जैसे 12 लड़के जमा कर लिए जो उम्र और कद में भी उसके बराबर थे और ऐसे लगता था जैसे वो सब के सब भाई हों। यहाँ तक कि उनकी आवाज़, उनके बाल और आंखों का रंग भी एक जैसा था। उन सभी ने एक जैसा लिबास पहन रखा था। फिर एक जैसे घोड़े लिए और फिर यूं 13 सवार सफर पर रवाना हो गए। एक दिन चलते रहे, दूसरे दिन भी चलते रहे और फिर तीसरे दिन भी चलते रहे और फिर चौथे दिन वो एक सुनसान घने जंगल में दाखिल हुए। उन्हें एक बहुत ही खौफनाक चीख सुनाई दी। भाइयों रुक जाओ, मैं जरा देख कर आऊं ये चीख किसकी थी। सौदागर का बेटा ये कहकर घोड़े से उतरा और आवाज की तरफ दौड़ लगा दी। दूर से उसने देखा कि 3 बूढ़े आपस में लड़ रहे हैं और एक दूसरे को बुरा भला कह रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम बुजुर्गो, क्या बात हो गई, आप आपस में क्यों लड़ रहे हैं। अरे नौजवान, हमारे वालिद ने विरसे में 3 जादू की चीजें छोड़ी थीं। एक टोपी जिसका पहनने वाला दूसरों को दिखाई नहीं देता, दूसरा उड़ने वाला कालीन और तीसरा तेज चलने वाले जूते। 70 साल से हम आपस में लड़ रहे हैं कि कौन क्या चीज लेगा, मगर आज तक फैसला नहीं कर पाए।
ان میں سے ایک بوڑھے نے سوداگر کو ساری تفصیل بتائی۔ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں یہ چیزیں آپ تینوں میں تقسیم کر دوں۔ ہاں ضرور، ہم پر یہ مہربانی کر دو، تینوں ایک زبان ہو کر بولے۔ پھر سوداگر کے بیٹے نے اپنی کمان سنبھالی، اس میں تیر لگایا اور ایک طرف کو چھوڑ دیا، پھر دوسرا تیر لگایا اور دوسری طرف کو چھوڑ دیا، اور پھر تیسرا تیر تیسری طرف کو چھوڑ دیا، اور پھر اس کے بعد ایک بوڑھے کو بائیں، دوسرے کو دائیں اور تیسرے کو سیدھا جانے کا حکم دیا، اور پھر ان سے کہا کہ جو بھی تیر پہلے لے کر آئے گا اسے جادو کی ٹوپی، اور دوسرے نمبر پر لے کر آنے والے کو اڑنے والا قالین، اور تیسرے نمبر پر آنے والے کو تیز چلنے والے جوتے ملیں گے۔ سوداگر کے بیٹے نے فیصلہ کر دیا۔ تینوں بوڑھے تیروں کی تلاش میں بھاگ نکلے۔ سوداگر کے بیٹے نے ساری جادو کی چیزیں جمع کی اور پھر اپنے ہم شکلوں کے پاس پہنچا۔ اس نے ان سب سے کہا کہ اپنے اپنے گھوڑوں کو آزاد کر دو اور میرے ساتھ اس قالین پر بیٹھ جاؤ۔ پھر وہ سب اس قالین پر بیٹھ گئے اور اس شہزادی کی سلطنت کی طرف اڑنے لگے جس سے شہزادہ شادی کرنا چاہتا تھا۔ اڑتے اڑتے 13 ہم شکل شہر کے دروازے تک جا پہنچے۔ سوداگر کے بیٹے نے شہزادے سے کہا، ہمیں اپنی ملازمت میں لے لو، ہم تمہارے بہت کام آئیں گے اور تمہارے ہر حکم کی تعمیل کریں گے۔ چنانچہ شہزادے نے سب کو ملازم رکھ لیا، کسی کو ہان سامہ بنا کر، کسی کو استبل کی دیکھ بھال کے لیے اور کسی کو گھر کی صفائی کے لیے رکھ لیا۔ صبح شہزادہ تیار ہو کر اپنی شادی کی بات کرنے شہزادی کے محل میں پہنچا۔ شہزادی بہت ہی گرم جوشی سے اس سے ملی۔ شہزادی نے اس کی بہت خاطر مدارت کی اور پھر پوچھا، کس مقصد کے لیے آئے ہو؟ شہزادے نے جواب دیا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اس پر شہزادی بولی، ویسے تو میں تیار ہوں، لیکن تمہیں میرے 3 مسئلے حل کرنے ہوں گے۔ اگر تم ایک بھی مسئلہ حل نہ کر پائے تو میں تمہارا سر تن سے جدا کر دوں گی۔ ٹھیک ہے، میں تیار ہوں، مجھے اپنے تینوں مسئلے بتاؤ۔ شہزادے نے بے پرواہی سے پوچھا، میرے پاس کل کچھ ہوگا، کیا ہوگا یہ نہیں بتاؤں گی، جو کچھ بھی میرے پاس کل ہوگا تم اس کا جوڑ لے کر آؤ، یہ میرا پہلا مسئلہ ہے۔ شہزادہ مایوس اور پریشان ہو کر واپس آیا۔ جب سوداگر کے بیٹے نے دیکھا تو اس نے پوچھا، کیوں پریشان ہو؟ شہزادے نے سب کچھ بیان کیا۔ اس پر سوداگر کا بیٹا بولا، آپ پریشان نہ ہوں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ صبح کے ارادے شام کے ارادوں سے بہتر ہوتے ہیں۔ سوداگر کے بیٹے کی بات سن کر شہزادہ آرام کرنے چلا گیا۔ پھر سوداگر کے بیٹے نے جادو کی ٹوپی اپنے سر پر رکھی اور تیز چلنے والے جوتے پہنے اور شہزادی کی خوابگاہ میں داخل ہو گیا۔ اب وہ سب کو دیکھ سکتا تھا مگر اسے کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اسی وقت شہزادی اپنی سب سے وفادار ملازمہ سے کہہ رہی تھی، یہ لو قیمتی چورا ہے، میرے موچی کے پاس لے جاؤ اور اس سے کہو کہ ایک بہت ہی خوبصورت جوتوں کا جوڑا بنائے۔ ملازمہ اسی وقت دوڑ کر شہزادی کے موچی کے پاس گئی اور اسے چمڑا دے کر شہزادی کا حکم سنا دیا۔ موچی سب کام چھوڑ کر جوتے بنانے میں لگ گیا۔ اس نے جوتے بنا کر کھڑکی پر رکھ دیے۔ سوداگر کے بیٹے نے چھپکے سے وہ جوڑی اٹھائی اور اپنے پاس رکھ لی۔ جب موچی کو علم ہوا تو وہ جوتوں کی تلاش میں لگ گیا۔ ذرا سی دیر میں آنکھوں کے سامنے سے چیز غائب ہو گئی۔ اس نے لاکھ ڈھونڈا مگر اسے نہیں ملے۔ آخر تنگ آ کر اس نے دوسری جوڑی بنائی اور شہزادی کے محل کی طرف دوڑ پڑا۔ شہزادی کو موچی پر بڑا ہی غصہ آ رہا تھا کہ اس نے اتنی دیر لگا دی۔ پھر موچی کو دیکھ کر اسے ذرا اطمینان ہوا۔ اس نے موچی سے جوتے لیے، پھر ان جوتوں پر سونے چاندی کی تاروں سے کڑھائی اور ہیرے موتی ٹانک ڈالے۔ سوداگر کے بیٹے نے بھی جوتا نکالا اور پھر جیسے جیسے شہزادی کرتی جا رہی تھی اس نے بھی جوتے پہ اسی طرح کام کرنا شروع کر دیا اور شہزادی کے ساتھ کا جوتوں کا جوڑا تیار کر لیا۔ کام ختم کر کے شہزادی مسکرائی اور بولی، دیکھو شہزادہ کل کیا کارنامہ انجام دیتا ہے۔ سوداگر کا بیٹا گھر واپس لوٹ آیا اور گھر آ کر اس نے اپنی ٹوپی اور جوتے چھپائے اور پھر سو گیا۔ دوسرے دن جا کر اس نے شہزادے کو جگایا اور اسے جوتا دیا اور کہا کہ یہ ہے جواب شہزادی کے سوال کا۔ شہزادہ نہا دھو کر اچھے کپڑے پہن کر شہزادی کے محل میں پہنچا۔ محل میں پہلے سے ہی تمام مہمان جمع تھے اور شہزادے کے آنے کا انتظار کر رہے تھے۔ جیسے ہی شہزادہ محل میں پہنچا تمام لوگ اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ شہزادی نے ایک جوتا نکالا جو کہ قیمتی جواہرات سے جگمگا رہا تھا۔ اس نے جوتا پیروں میں پہنا اور پھر مسکرا کر شہزادے سے کہنے لگی، کیا خیال ہے شہزادے؟ آپ کا جوتا بہت ہی خوبصورت ہے۔ ہاں مگر جوڑی نہیں ہے، صرف ایک ہی ہے۔
शहजादा बोला, ठीक फरमाती हैं, बहुत ही खूबसूरत है, मगर जोड़ी ना होने की वजह से बेकार है। लगता है मुझे ये जोड़ा आपको तोहफे में देना पड़ेगा। ये कहकर शहजादे ने वैसा ही दूसरा जोड़ा निकाल कर शहजादी को पेश कर दिया। तमाम मेहमानों ने गर्मजोशी से तालियां बजाई और कहा, बहुत खूब शहजादे। और फिर साथ ही कहा कि शहजादा इस काबिल है कि शहजादी से शादी कर सके। शहजादे, अभी ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं, मेरे एक और मसले का हल तलाश करें, तब देखा जाएगा, शहजादी ने कहा। शहजादा पहले से भी ज्यादा परेशान होकर घर वापस लौटा। सौदागर के बेटे ने मसला पूछा और शहजादे से कहा, आराम से सो जाओ, सुबह के इरादे शाम के इरादों से बेहतर होते हैं। शहजादा आराम करने चला गया। सौदागर के बेटे ने जादू की टोपी और जादू के जूते पहने और फिर शहजादी की ख्वाबगाह में पहुंच गया। शहजादी अपनी वफादार मुलाजमा को बुला रही थी और फिर उसे बुलाकर कह रही थी कि शाही मुर्गा खाना में जाकर एक मादा बतख ले आओ। सौदागर का बेटा भी मुलाजमा के पीछे शाही मुर्गा खाना में गया। मुलाजमा ने एक मादा बतख को पकड़ा और चल पड़ी। सौदागर के बेटे ने भी वैसा ही एक नर लिया और वो भी उसके पीछे वापस चल पड़ा। मुलाजमा ने शहजादी को दिया और फिर शहजादी ने उसके जिस्म से सारे पर खींच डाले और फिर उसकी जगह पे उसके जिस्म पर हीरे जवाहरात जोड़ दिए। ये सब कुछ देख के सौदागर के बेटे ने भी ऐसा ही किया। फिर अगली रोज शहजादी ने तमाम मेहमानों के सामने अपनी बतख छोड़ी और शहजादे से कहा कि क्या तुमने मेरी पहेली बूझ ली? शहजादे ने कहा, बिल्कुल बूझ ली। और फिर फौरन वैसी ही एक बतख को छोड़ा और कहा, इसका जोड़ ये है। तमाम मेहमान गर्मजोशी से हैरत से चीख पड़े। अभी ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं शहजादे, अभी तक मेरी तीसरी पहेली नहीं बुझी तुमने। शाम को शहजादा पहले से भी ज्यादा गमजदा और परेशान होकर घर लौटा। सौदागर के बेटे ने फिर उसे देखा तो फिर उसे कहा, शहजादे आराम करो, सुबह के फैसले शाम के फैसलों से बेहतर हैं। शहजादा आराम करने चला गया। फिर सौदागर के बेटे ने जादू की टोपी और जूते पहने और फौरन शहजादी की ख्वाबगाह में पहुंच गया। शहजादी नील समुंदर पर जाने की तैयारी कर रही थी। फिर वो बग्गी में बैठी और गोरों को सरपट दौड़ाने लगी। सौदागर का बेटा तेज चलने वाले जूतों की मदद से उसके पीछे उसके साथ साथ था। शहजादी नीले समुंदर के साहिल पर पहुंच गई। फिर समुंदर को चीख चीख कर पुकारने लगी। समुंदर में भूचाल सा आ गया और फिर तेज लहरों पर बूढ़ा समुंदर दाता उभर आया। उसकी दाढ़ी सुनहरी, उसके सर के बाल पीले थे। फिर वो पानी से निकलकर साहिल पर आया। साहिल पर आते ही कहने लगा, मेरी प्यारी पोती, मैं एक अरसे के बाद तुम्हें देख रहा हूं। मेरे तमाम बाल उलझ गए हैं, जरा कंघी तो कर दो। ये कहकर समुंदर दाता जमीन पर उसकी गोद में सर रखकर लेट गया। शहजादी उसके सर में कंघी करने लग गई। जब वो गहरी नींद सो गया तो शहजादी ने उसके सर से 3 पीले बाल निकाल लिए। सौदागर के बेटे ने भी, जो चुपके से ये सब कुछ देख रहा था, उसने भी उस बूढ़े के 3 बाल नोच लिए। दाता तकलीफ से चीख पड़ा और एकदम उठ गया। शहजादी से नाराज होने लगा। शहजादी ने उससे माफी मांगी और कहा, बहुत अरसे के बाद कंघी कर रही हूं, इसलिए तकलीफ हो रही है। बूढ़ा दोबारा सो गया तो शहजादी ने उसकी दाढ़ी से आहिस्ता आहिस्ता 3 सुनहरी बाल उखाड़ लिए। सौदागर के बेटे ने भी बड़ी ही होशियारी से बूढ़े दाता की दाढ़ी से 3 बाल उखाड़ लिए। बूढ़ा तकलीफ से चीख उठा और फिर साथ ही समुंदर में छलांग लगा दी। शहजादी ने कहा, अब देखूंगी शहजादा ऐसे बाल कहां से लाएगा। ये कहकर शहजादी महल की तरफ चल पड़ी। अगले दिन महल में तमाम मेहमान जमा थे। शहजादा भी महल में पहुंच चुका था। शहजादी ने शहजादे को 3 सुनहरी और 3 रूखे बाल दिए और कहा कि क्या तुमने कभी ऐसे बालों वाली सीना देखी है? शहजादे ने जवाब दिया, इसमें कौन सी ऐसी खास बात है। ये कहकर बड़ी सी लिफ्ट 3 खड़े और 3 सुनहरी बालों की शहजादी को दी और कहा कि यह तोहफा मेरी तरफ से शहजादी को। शहजादी को एकदम गुस्सा आया और फिर वो उठकर अपनी ख्वाबगाह में चली गई। उसने अपनी जादू की किताब निकाली और उसमें देखने लगी कि तमाम पहेलियां शहजादे ने खुद बूझी हैं या फिर उसकी किसी ने मदद की। किताब में उसने देखा कि तमाम पहेलियां बूझने में शहजादे के मुलाजिम सौदागर के बेटे ने उसकी मदद की। फिर वो वापस आई और कहने लगी, अपने सबसे करीबी मुलाजिम को मेरे पास भेजो। करीबी मुलाजिम तो मेरे 13 हैं, शहजादे ने कहा।
اسے بھیجو جو سوداگر کا بیٹا ہے۔ شہزادے نے جواب دیا، وہ سب کے سب ہی سوداگروں کے بیٹے ہیں۔ اچھا، اگر ایسا ہے تو سب کو یہاں پر بلواؤ، میں تمہاری مدد کے بغیر ہی اصل کو پکڑ لوں گی۔ شہزادی نے حکم دیا۔ چنانچہ شہزادے کے سب ملازم محل میں حاضر ہو گئے۔ تم میں سے کون بڑا ہے؟ شہزادی نے ان سے سوال کیا۔ میں بڑا ہوں، میں بڑا ہوں، سب نے یک زباں ہو کر کہا۔ شہزادی نے محسوس کیا کہ اس کے مسئلے کا حل آسان نہیں۔ اس نے حکم دیا کہ ان سب کو شربت پلاؤ۔ 11 عام گلاسوں میں شربت لایا گیا، لیکن 12واں گلاس سونے کا تھا۔ انہیں جب شربت پیش کیا گیا تو وہ سب کے سب سونے کے گلاس پر ٹوٹ پڑے۔ سب نے کہا کہ میں اس گلاس میں پیوں گا، لیکن ان میں سے کوئی بھی اس گلاس میں نہ پی سکا اور سارا شربت گر گیا۔ شہزادی نے کہا کہ اس طرح تو وہ اصل ملازم کا پتہ کبھی بھی نہیں لگا سکے گی۔ اس نے حکم دیا کہ تمام ملازموں کو خوب اچھی طرح کھانا کھلایا جائے اور ان کا محل میں سونے کا انتظام کیا جائے۔ رات کو جب وہ ہم شکل اچھی طرح کھانا کھا چکے اور اچھی گہری نیند سو گئے تو شہزادی نے اپنی جادو کی کتاب کی مدد سے اصل سوداگر کے بیٹے کا پتہ لگا لیا اور اس کی ایک قلم کے بال کان پٹی سے کاٹ دیے تاکہ صبح اسے پھانسی دی جا سکے۔ صبح جب سوداگر کا بیٹا اٹھا تو اس نے آئینے میں جب اپنی شکل دیکھی تو اس کی ایک قلم کٹی ہوئی تھی۔ پھر اس نے اپنے تمام ہم شکلوں کو جگایا اور کہا جلدی سے وہ اپنی وہی والی قلم کاٹ دیں جو اس کی کٹی ہوئی ہے۔ تھوڑی دیر بعد شہزادی کمرے میں آئی اور اس نے دیکھا کہ سب کی قلمیں صاف ہیں۔ وہ بڑی ہی مایوس ہوئی اور پھر جادو کی کتاب کو اس نے آگ میں پھینک دیا۔ اب اس کے پاس سوائے اس کے کہ شہزادے سے شادی کرے کوئی اور راستہ تھا نہیں۔ پھر ان دونوں کی شادی خوب دھوم دھام سے ہوئی۔ تینوں دن محل میں خوب تیاریاں کی گئیں۔ جب سب دعوتیں ختم ہوئیں تو شہزادے نے اپنی دلہن کے ساتھ اپنے ملک جانے کا ارادہ کیا۔ اس نے اپنے ملازموں کو پہلے روانہ کیا۔ 13 ہم شکل شہر سے باہر آتے ہی قالین پر بیٹھے اور اڑنے لگے۔ وہ جنگل میں اسی جگہ پر پہنچے جہاں پر انہوں نے اپنے گھوڑے چھوڑے تھے۔ زمین پر اترتے ہی سوداگر کے بیٹے نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ سب اپنے گھوڑے ایک جگہ پر لے آئیں، میں ابھی آتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ جنگل میں اس جگہ پر پہنچا جہاں پہ اسے تینوں جادو کی چیزیں ملی تھیں۔ ابھی وہ وہاں پر پہنچا ہی تھا کہ ایک طرف سے ایک بوڑھے کو دوڑتے آتے ہوئے دیکھا۔ سوداگر کے بیٹے نے اسے اڑنے والا قالین دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد دوسرا بوڑھا دوڑتا ہوا آیا، اسے جادو کی ٹوپی دی، پھر آخر میں آنے والے کو تیز چلنے والے جوتے دے دیے۔ جب سوداگر کا بیٹا اپنے ساتھیوں کی جانب آیا تو سب ساتھی گھوڑوں پر تیار ہو چکے تھے۔ اس کا بھی گھوڑا تیار تھا۔ پھر وہ واپس اپنے ملک کی طرف چل پڑا۔ وہ سیدھا شہزادی کی خدمت میں حاضر ہوا اور اسے تمام قصہ سنا دیا۔ شہزادی بہت خوش ہوئی کہ اس کے بھائی نے شادی کر لی ہے۔ شہزادی نے سوداگر کے بیٹے سے پوچھا کہ اس کام کا تمہیں کیا انعام دیا جائے۔ اس نے جواب دیا کہ مجھے دوبارہ کال کوٹری میں بند کر دیا جائے۔ شہزادی نے بہت کوشش کی کہ وہ کچھ اور مانگ لے، مگر سوداگر کا بیٹا نہیں مانا۔ آخر اسے کال کوٹری میں دوبارہ بند کر دیا گیا۔ کچھ عرصے کے بعد شہزادہ اپنے ملک پہنچا۔ یہاں شادی کی خوشیاں دوبارہ منائی گئیں۔ پھر شہزادے نے پوچھا کہاں پر ہے میرا وفادار ملازم، وہ سوداگر کا بیٹا؟ شہزادے کو جواب ملا کہ وہ تو کال کوٹری میں بند ہے۔ اسے کس نے کال کوٹری میں بند کرنے کا حکم دیا؟ شہزادہ غصے سے بولا۔ شہزادی آگے آ کر بولی، بھائی تم نے ہی تو اسے کال کوٹری میں بند کرنے کا حکم دیا تھا۔ تمہیں یاد ہے کہ اس نے تمہیں اپنا خواب سنانے سے انکار کیا تھا، پھر تم اس سے خفا ہوئے اور تم نے اسے کال کوٹری میں بند کروا دیا۔ کیا یہ وہی ہے؟ شہزادے نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں بالکل یہ وہی ہے، تمہاری مدد کے لیے وقتی طور پر میں نے اسے چھوڑا تھا، شہزادی نے جواب دیا۔ شہزادے نے فوری طور پر اسے پیش کرنے کا حکم دیا۔ جیسے ہی سوداگر کا بیٹا سامنے آیا شہزادہ اس سے لپٹ گیا اور اپنی غلطی کی معافی مانگنے لگا۔ سوداگر کے بیٹے نے کہا جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا اور جو کچھ بھی میں نے آپ کے ساتھ کیا، یہی سب کچھ تو میں نے خواب میں دیکھا تھا، اس لیے میں نے اپنا خواب آپ کو نہیں بتایا۔ شہزادے نے اسے خوب انعام و اکرام سے نوازا اور پھر اسے اپنی حکومت میں بہت بڑے عہدے پر فائز کر لیا۔ اپنے محل میں ہی اس کو رہنے کے لیے جگہ دی۔ سوداگر کے بیٹے نے اپنے والد اور بھائی کو بھی اپنے پاس بلوایا اور سب مل کر ہنسی خوشی رہنے لگ گئے۔